السلام علیکم بھائی میں بشیر رحمت بات کر رہا ہوں ہمارے تریٹون سی ایس آر بہت اچھے آدمی ہے بہت اچھے یہ ہے کیا روپ سار راؤت بھائی پلین ہاؤس بھائی کرے ہم امیڈیٹلی آ کے سب کو خوشی بنا کو خوشی سے بہت اچھا ہے یہ کر لے گئے وہ فرینڈلی ہے آدمی تریٹون سی ایس آر ایسے ہر جنے پہ ایسے جانا بہت خوشی ہے ہمارا تریٹون سی ایس آر سے مل کے کیا دوسری بات کیا ہے تو آئے آ کے مسجد میں سب یہ کر لے کو چلے گئے دوسری بات یہ سار ایسا تھری ٹون میں اب ایک دو سال ہنا کہیں ہوا تو تھری ٹون سے اچھی ڈیوٹی کر رہے ایسا ہر دن ہمارا دل خوش ہے آفیسر رہنا بہت خوشی بات ہے کیا دوسری بات کیا ہے گا تو ہر جنے بھی تھری ٹون ایریا میں غلط لوگ بہت ڈر رہے ہیں ہاس آفیسر کو کہیں کہ تو پرفیکٹ آفیسر ہے تو ہر جنے میں ان کو میرا سلام ہے آفیسر تریٹون سی ایس آر کو تریٹون سر کو بہت اچھی ڈیوٹی کر رہے ہیں بہت اچھا یہ کر رہے ہیں السلام علیکم بشیر احمد ادونی کیا بولا آپ نے